बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा जहलमी ने अपना एक उसूल बनाया हुआ है कि ज़ईफ़ुल इस्नाद अहादीस और रिवायात फ़ितना हैं और ईमान के लिए ख़तरा हैं। और इंजीनियर साहब ने इस हवाले से बाकायदा क्लिप्स भी बनाए हुए हैं, जैसा कि मजलिस नंबर 14 में इंजीनियर साहब ने ख़ुद इसका इकरार किया है। मेरा इस पे कई दफ़ा क्लिप है, मसला 36 देख लें, ज़ईफ़ुल इस्नाद और मन घड़त अहादीस का फितना। यूट्यूब पे एक मेरा क्लिप भी है, ज़ईफ़ अहादीस ईमान के लिए ख़तरा। मसला नंबर 36 का बाकायदा यही उन्वान है, ज़ईफ़ुल इस्नाद अहादीस का फितना। और इसी तरह इंजीनियर साहब ने रिसर्च पेपर 5B में जो करबला के मुतालिक लिखा गया है, उसके हर पेज के हेडर पर ये इबारत लिखी है कि झूठी, बेसनद और ज़ईफ़ुल इस्नाद तारीख़ी रिवायात के फ़ितनों से बचने वालों के लिए। तो इसमें भी उन्होंने ये अपना उसूल दिया है कि ज़ईफ़ुल इस्नाद रिवायात फ़ितना है। इसी तरह मसला नंबर 70A में जो नमाज के मौजू पर है लेक्चर, उसके अंदर तकरीबन 1 घंटा 19 मिनट पर उन्होंने यही बात की है। ये बात याद रखिए, ये ज़ईफ़ुल इस्नाद जो अहादीस है, इन्हीं की वजह से उम्मत में सारा फितना खड़ा हुआ। मेरे ख़्याल में इतने सबूत काफ़ी हैं इस बात पर कि इंजीनियर साहब का ये उसूल है कि ज़ईफ़ुल इस्नाद रिवायात और अहादीस फ़ितना हैं और ईमान के लिए ख़तरा हैं। अब आगे चलें। ये भी इंजीनियर साहब का उसूल है कि मुदल्लिस की अन वाली रिवायत पक्की ज़ईफ़ होती है जब तक समा की सराहत ना मिले। इन्होंने ये उसूल बारहा बयान किया है अपनी वीडियोज़ में। हम बतौर नमूना के मसला नंबर 70A और मसला नंबर 70B में से उनकी बात पेश करते हैं। अब वो जो अब्दुल्ला बिन मसूद वाली हदीस थी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जो अब्दुल्ला बिन मुबारक का मैंने कौल बयान किया था कि ये हदीस साबित नहीं, उसमें सुफियान सौरी मुदल्लिस है और वो अन से रवायत कर रहे हैं, और मुदल्लिस की अन वाली रवायत ज़ईफ़ होती है। सही मुस्लिम के मुकदमे में ये पेट्रोल लिखा हुआ है, जब तक समा की तस्रीह मौजूद ना हो। तो अब पूरी दुनिया के लोगों को चाहिए कि वो समा की तस्रीह तलाश करें ताकि ये मसला हल हो, लेकिन कोई नहीं मौजूद। जी नाजरीन, आपने सुन लिया इंजीनियर साहब ने कितने एतमाद के साथ और धड़ल्ले से ये बात की कि हदीस इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो तर्क रफ़ैदैन पर है, उसमें सुफियान सौरी मुदल्लिस है और अन से रिवायत है। मुदल्लिस की अन वाली रिवायत ज़ईफ़ होती है जब तक समा की सराहत ना हो। अब दुनिया के सारे लोगों को चाहिए कि वो समा की सराहत तलाश करें और वो नहीं मिलती, लिहाजा ये हदीस ज़ईफ़ है। बाकी जो इंजीनियर साहब सही मुस्लिम के मुकदमे का हवाला दे रहे हैं, ये बिल्कुल झूठ है। सही मुस्लिम के मुकदमे में ऐसी बात नहीं लिखी कि मुदल्लिस की आने वाली रिवायत ज़ईफ़ होती है जब तक समा की सराहत ना हो। तो खैर, इस पर हम फ़िलहाल बात नहीं करते, ये किसी और क्लिप में इंशाअल्लाह इस पर तफसील से बात करेंगे। ये थी गुफ्तगू मसला नंबर 70A में तकरीबन 1 घंटा 20 मिनट पर। अब आगे चलें मसला नंबर 70B में उनकी गुफ्तगू इस हवाले से, जो तकरीबन 40 मिनट पर है। अब हम इसको उसूल मुहद्दिसीन पर देखते हैं। बेसिक उसूल है मुहद्दिसीन का, जिसके तहत यह हदीस पक्की ज़ईफ़ है और आज तक इसका सुकम कोई दूर नहीं कर सका। और वो सुकम क्या है कि इस हदीस में सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह मुदल्लिस हैं और वो अन से रवायत कर रहे हैं। जी नाज़रीन, आपने सुन लिया कितने एतमाद के साथ इंजीनियर साहब ने ये बात की कि मुहद्दिसीन का ये बेसिक उसूल है कि मुदल्लिस की आने वाली रिवायत ज़ईफ़ होती है, लिहाजा इस उसूल के तहत ये रिवायत पक्की ज़ईफ़ है क्योंकि सुफियान सौरी अन से रिवायत कर रहे हैं, समा की सराहत नहीं है। अब आते हैं असल बात की तरफ। इंजीनियर साहब के इसी उसूल के मुताबिक हम देखते हैं कि इंजीनियर साहब जो अक्सर खुतबों में ये अल्फाज पढ़ते हैं, वकुल्ला ज़लालतिन फिन्नार। इंजीनियर साहब अपनी जिस वीडियो के शुरू में वकुल्ला बिदअतिन ज़लाला वाले अल्फाज पढ़ते हैं, फ़इन्न खैरल हदीसी किताबुल्लाह व खैरल हदी हदी मुहम्मद, ये अल्फाज जिस वीडियो के खुतबे में पढ़ते हैं उसके आखिर में वकुल्ला ज़लालतिन फिन्नार के अल्फाज लाजमन पढ़ते हैं। कुरान क्लास के नाम से इनकी 113 वीडियोज़ अपलोड हो चुकी हैं और तकरीबन हर वीडियो में यही खुतबा होता है और उसमें ये अल्फाज भी लाजमन होते हैं, वकुल्ला ज़लालतिन फिन्नार।
أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وكل ضلالة في النار وكل ضلالة في النار۔ اور اسی طرح تفسیر لیکچر کے نام سے سینکڑوں ان کی ویڈیوز ہیں، اور اسی طرح مسائل کے نام سے مسئلہ نمبر 1، 2، اسی طرح ان کی سینکڑوں ویڈیوز ہیں، اور اکثر ویڈیوز میں یہی خطبہ ہوتا ہے اور اس میں یہ الفاظ لازماً پڑھتے ہیں، اور ان الفاظ کا حوالہ بھی کئی جگہ انجینئر صاحب نے دیا ہے کہ یہ الفاظ سنن نسائی کے اندر موجود ہیں۔ مثلا مجلس نمبر 13 اور اس میں 56 منٹ 30 سیکنڈ پر، اور مجلس نمبر 48 1 گھنٹہ 35 منٹ پر، مجلس نمبر 50 تقریباً 43 منٹ پر، مجلس نمبر 53 1 گھنٹہ 12 منٹ 35 سیکنڈ پر، مجلس نمبر 100 اس میں تقریباً 20 منٹ پر انہوں نے ان الفاظ کا حوالہ دیا ہے کہ یہ الفاظ سنن نسائی میں موجود ہیں۔ اور سنن نسائی میں آگے الفاظ موجود ہیں، ہر گمراہی دوزخ میں لے جانے والی ہے۔ وَكُلَّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ، سنن نسائی میں آگے یہ بھی الفاظ ہیں۔ اب آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ سنن نسائی میں جس روایت کے اندر یہ الفاظ ہیں اس کی سند کیا ہے۔ اسلام 360 کے مطابق سنن نسائی حدیث نمبر 1579 اس میں یہ الفاظ ہیں۔ اب آتے ہیں اس کی سند کی طرف۔ آپ دیکھ رہے ہیں اس کی سند میں وہی سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ ہیں اور ان سے روایت ہے، اور اسی روایت کے اندر یہ الفاظ ہیں وَكُلَّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ کے، اور سماع کی صراحت کہیں بھی نہیں ملتی اس روایت کے اندر۔ تو انجینئر صاحب کے اصول کے مطابق یہ روایت پکی ضعیف ہے، اور ضعیف الاسناد روایات انجینئر صاحب کے اصول کے مطابق فتنہ ہیں اور ایمان کے لیے خطرہ ہیں، لہذا یہ روایت بھی انجینئر صاحب کے اصول کے مطابق فتنہ اور ایمان کے لیے خطرہ ہے۔ انتہائی افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ مسئلہ نمبر 70A اور 70B میں سے ہم انجینئر صاحب کی گفتگو آپ کو سنا چکے ہیں کہ سفیان ثوری کی آن والی روایت ضعیف ہوتی ہے اور پکی ضعیف ہوتی ہے، لیکن انتہائی افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ انہی دونوں ویڈیوز میں شروع میں جو خطبہ پڑھا ہے انجینئر صاحب نے، اس خطبے میں یہ الفاظ بھی پڑھے ہیں وَكُلَّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ کے، جبکہ یہ الفاظ بھی جس روایت کے اندر موجود ہیں اس روایت میں بھی سفیان ثوری راوی ہے اور ان سے روایت ہے۔ تو بڑا افسوس ہے انجینئر صاحب، جس ویڈیو کے شروع میں سفیان ثوری کی ان والی روایت میں سے آپ الفاظ پڑھ رہے ہیں، اسی ویڈیو کے اندر آپ سفیان ثوری کی ان والی روایت کو پکی ضعیف قرار دے رہے ہیں۔ خلاصہ یہ ہوا کہ انجینئر صاحب کی ویڈیوز میں اکثر جو خطبے ہوتے ہیں، خاص طور پر جس خطبے میں فَإِنَّ خَيْرَ الْحَدِيثِ کتاب اللہ کے الفاظ انجینئر صاحب پڑھتے ہیں، تو اس میں وَكُلَّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ کا جملہ لازماً پڑھتے ہیں، اور کئی جگہ انہوں نے اس جملے کے لیے سنن نسائی کا حوالہ دیا، جبکہ سنن نسائی میں یہ جو روایت ہے انجینئر صاحب کے اصول کے مطابق پکی ضعیف ہے، اور ضعیف الاسناد روایات فتنہ اور ایمان کے لیے خطرہ ہیں، لہٰذا انجینئر صاحب کے اصول کے مطابق انجینئر کے یہ سارے خطبے فتنہ اور ایمان کے لیے خطرہ ہیں۔ تو انجینئر صاحب کو چاہیے کہ جن ویڈیوز کے خطبے میں یہ الفاظ انجینئر صاحب نے پڑھے ہیں وہ ساری ویڈیوز ڈیلیٹ کریں، رجوع کریں، اعلانیہ رجوع کریں، اور دوبارہ وہ ساری ویڈیوز اپلوڈ کریں یہ الفاظ ختم کر کے۔ اگر انجینئر صاحب ایسا نہیں کرتے اور یقیناً ایسا نہیں کریں گے تو پھر انجینئر صاحب کے اسٹوڈنٹس بھی یہ بات سمجھ لیں کہ انجینئر صاحب کس قدر مکاری سے کام لیتے ہیں کہ اپنے لیے اصول کچھ ہوتے ہیں، دوسروں کے لیے اصول کچھ ہوتے ہیں، لینے کے بعد اور ہیں، دینے کے بعد اور ہیں۔ اور اگر انجینئر صاحب نے ان الفاظ کے لیے جو حوالہ دیا سنن نسائی کا، اس میں اگر انجینئر صاحب کے کسی اسٹوڈنٹ کو
سفیان ثوری کے سماع کی صراحت مل جائے تو پیش کریں، ہم انشاءاللہ شکریہ ادا کریں گے، لیکن امید ہے کہ ایسا موقع قیامت تک نہیں آئے گا۔ آپ کے پاس ٹائم قیامت تک ہے، جیسے انجینئر صاحب آج کل یہ جملہ بڑے شوق سے بولتے ہیں۔ اور ایک اور جملہ بھی انجینئر صاحب آج کل بولتے ہیں کہ پہلے اپنی منجی تلے ڈانگ پھیرو۔ تو انجینئر صاحب پہلے آپ اپنی منجی تلے ڈانگ پھیریں، اپنی ویڈیوز کو دیکھیں، اپنے گریبان کا جائزہ لیں، اپنے گھر کا جائزہ لیں، دوسروں پر آپ اعتراض بعد میں کرنا۔ اگر حدیث ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سفیان ثوری کے ان کی وجہ سے ضعیف ہے، تو پھر آپ سفیان ثوری کی ان والی روایت میں سے یہ الفاظ خطبے کے اندر کیوں پڑھتے ہیں؟ آج تک انجینئر صاحب نے کبھی یہ بات کی ہے کہ یہ جو الفاظ میں پڑھتا ہوں وَكُلُّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ، یہ جس روایت میں موجود ہیں وہ روایت ضعیف ہے؟ اگر انجینئر صاحب نے اتنی بات بھی کہیں ہو تو انجینئر صاحب کا کوئی اسٹوڈنٹ اس کا ثبوت پیش کر دے، اس کا بھی ہم شکریہ ادا کریں گے، لیکن ایسا نہیں ہوگا۔ بہرحال اسی سے آپ سمجھ لیں کہ انجینئر اپنے لیے اصول اور بناتا ہے، دوسروں کے لیے اصول اور ہوتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔